أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. سورة الحجر آیت نمبر 21. اور دیکھو کوئی چیز ایسی نہیں کہ اس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہوں، اور ہم ہر چیز کو ایک مقررہ انداز کے مطابق اتارتے ہیں. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.